یہ 8:45 پہ آئے ہیں یہ تین لڑکے. یہ ایک یہ باہر کھڑا ہوا ہے, دو اندر چلے گئے ہیں, اور دو منٹ تک جو ہے انہوں نے واردات کی ہے وہاں پر. ابھی تیسرا لڑکا بھی اندر گیا. اب یہ نکلنا شروع ہوئے ہیں لڑکے. یہ ایک نکلا, دوسرا اس کے ساتھ بیٹھا, اور اب یہ تیسرا لڑکا. یہ تینوں بیٹھ کے جو ہے پھر یہ چلے گئے.